अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। आज ही पूरे दिन से सोशल मीडिया पे थप्पड़ों की बरसात हो रही है। पूरा सोशल मीडिया थप्पड़ों थपड़ी हुआ पड़ा है और हर तरफ बात हो रही है जी किसी ताकतवर अस्करी शख्सियत की जानब से थप्पड़ मारे गए हैं और बेशुमार ऐसे सवालात और ऐसा सस्पेंस है कि जिससे कुछ भी वाजिया नहीं हो पाता कि आखिर थप्पड़ मारा किसने है, क्यों मारा है, किसको थप्पड़ पड़ा है। हमारे दोस्त हैं, सीनियर हैं तारिक मतीन साहब, उन्होंने थप्पड़ों की बात की। बड़े भाई हैं नजमुल हसन बाजवा साहब, उन्होंने बात की। और इस तरह सोशल मीडिया पे एक तूफान आया हुआ है। नामवर शख्सियात कह रही हैं कि थप्पड़ पड़े हैं और थप्पड़ों की वीडियो भी मौजूद है। और बहुत सारे लोग जो हैं वो बड़े सस्पेंस के अंदर हैं कि थप्पड़ आखिर क्यों पड़ा, किस वजह से पड़ा, जरूरत क्या पेश आई, किस शख्सियत को पड़ा। तो कुछ ज्यादातर जो हमारे दोस्त हैं उनका दावा यह है कि यह थप्पड़ पड़ा है मरियम औरंगजेब को। मरियम औरंगजेब जो कि वो शरीफ फैमिली की, शरीफ माफिया की, बदमाशिया की कनीज हैं, तो कनीज को ये थप्पड़ जनाब पड़ा है क्योंकि वो जरूरत से ज्यादा होशियार बनती हैं, जरूरत से ज्यादा चालाकियां करती हैं और जरूरत से ज्यादा टाउट बनती हैं। तो कोई टाउट बनने के चक्कर में उनको थप्पड़ शप्पड़ पड़ गया कि बीबी आपको ज्यादा होशियार होने की जरूरत नहीं है। और जराए कुछ ये भी कहते हैं कि जब उन्हें थप्पड़ पड़ा तो उन्होंने जाती उमरा फोन किया कि मेरे साथ तो ये अनहोनी हो गई है। तो आगे उन्होंने भी कहा कि बेटा ऐसे काम ही ना किया करो कि जिसके अंदर थप्पड़ पड़े, या इतनी चालाकी या होशियारी या इतनी ज्यादा मां बनने की जरूरत नहीं होती। तो ये सारी मुबैना खबरें हैं, यानी किसी कोई वाजिया नहीं है कि ये जो वाकया कोट किया जा रहा है ये वाकया ठीक है। अब फिर थप्पड़ पड़ने का जब जो है वो मरियम नवाज से मुंसलिक की जा रही है, यानी इकरारुल हसन ARY के एंकर हैं, वो कहते हैं इमरान खान को थप्पड़ पड़ने की अफवाह पर खुश हुए थे। वो इमरान खान को थप्पड़ पड़ने की अफवाह पर खुश हुए थे, ये मरियम नवाज को थप्पड़ पड़ने की अफवाह पर खुश हो रहे हैं। ये है हमारे मुल्क के लोगों का सियासी शऊर का निचोड़। ना कुछ बदला था ना कुछ बदला है। तो इकरारुल हसन यानी मरियम औरंगजेब की बात नहीं करते, वो मरियम नवाज की कहते हैं कि अफवाह है कि मरियम नवाज को थप्पड़ पड़ा है। बहरहाल थप्पड़ तो किसी ना किसी को पड़ा है, चाहे वो मरियम नवाज हूं, मरियम औरंगजेब हूं, और थप्पड़ मारा गया है। इस हवाले से हर जगह पे यही बात हो रही है। मेरा जाती ओपिनियन उस वक्त भी ये था कि किसी जर्नैल या किसी दूसरे तीसरे की हरगिज जुर्रत नहीं होनी चाहिए कि वो थप्पड़ मारे किसी को या किसी को के खिलाफ इस तरह से कुछ करे। तो लिहाजा इसकी जितनी मुजम्मत की जाए उतनी कम है। फिर जी आज पांच जर्नैल जो हैं वो रिटायर हुए हैं और मिलिट्री के जराए ये बताते हैं कि लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद आमिर साहब, ये वही मोहम्मद आमिर साहब हैं जिनके पर मुबैना तौर पर इल्जाम लगता है कि जरदारी साहब के ये बंदे हैं और आर्मी चीफ बनने की दौड़ में थे। लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद सईद साहब भी रिटायर हो गए हैं और लेफ्टिनेंट जनरल अली आमिर अवान साहब भी रिटायर हुए हैं और लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद चिराग हैदर साहब भी रिटायर हो गए हैं और लेफ्टिनेंट जनरल खालिद जिया साहब भी रिटायर हो गए। तो ये सारी सीनियर लॉट थी, ये सीनियर लीडरशिप थी फौज की जो रिटायर हुई है। और इससे पहले हमने देखा था कि जनरल आसिफ गफूर साहब लेफ्टिनेंट जनरल, वो कोर कमांडर क्वेटा से उनको तब्दील किया गया था। तो यूं जितने भी आर्मी चीफ बनने की दौड़ में थे माजी में या मौजूदा सीनियर जर्नैल थे वो रिटायर हो गए हैं। मासवाए जनरल नदीम अंजुम साहब, उनको एक्सटेंशन मिली और वो दोबारा जो है वो बन गए जो है वो ISI के चीफ, उनको एक्सटेंशन मिली। तो लिहाजा अब अगर देखा जाए ना कि देखिए ये रूटीन का मैटर है फौज के अंदर, जिसने सीनियर होना है उसने रिटायर भी होना है। हर रोज भर्तियां होती हैं, हर रोज लोग प्रमोट होते हैं और हर रोज लोग रिटायर भी होते हैं फौज के अंदर। लेकिन अगर एक एंगल से देखा जाए कि आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब अब वो पहले से शायद ज्यादा मजबूत हुए हों कि उनके पास अपॉर्चुनिटी आ गई, उनके पास मौका आ गया कि वो अपने लोग या अपनी पसंद के लोग, अपने मिजाज के लोग या अपने जूनियर जो है उनसे जो जूनियर है
وہ جو ہے ان کی ٹیم کے اندر شامل ہوں گے, نئے لوگ شامل ہوں گے. تو یعنی آج سے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جنرل عاصم منیر صاحب کی جو طاقت تھی, ویسے تو پہلے بھی ان کے پاس طاقت تھی, فوج کی ایک ڈسپلن ادارہ ہے, وہ ڈسپلن کے تحت چلتے ہیں, لیکن وہ بطور انڈیویجول, بطور آرمی چیف, وہ پہلے سے شاید زیادہ مضبوط ہوئے ہوں. اب بات ہے پی ٹی آئی کو بلے کا نشان ملے گا یا نہیں ملے گا. ابھی جیو پر میں نیا پاکستان پروگرام ہے شہزاد اقبال صاحب کا, اس کے اندر مہمان تھے محمد مالک صاحب, ان کو سن رہا تھا. مالک صاحب نے کہا دیکھیں اس چیز یہ چیز مانی نہیں رکھتی کہ انٹرا پارٹی الیکشن ہو گیا ہے. وہ کہتے ہیں پی ٹی آئی 4 دفعہ انٹرا پارٹی الیکشن کروا لے, 1 2 3 4 بار بار کرائے, بار بار کرائے. اگر یہ طے ہو چکا ہے, جو پاور ایلیٹ ہے, پاور سرکل ہیں, جو طاقتور حلقے ہیں, طاقتور لوگ ہیں, اگر انہوں نے طے کر لیا ہے کہ نشان نہیں دینا, 25 دفعہ بھی انٹرا پارٹی الیکشن کروا لیں نہیں ملنا. اور کہیں نہ کہیں پہ یہ طے ہو چکا ہے کہ عمران خان کو بلے کا نشان نہیں دینا. اور اب چاہے عمران خان جتنی دفعہ بھی الیکشن کروائیں تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. انہوں نے کہا ساری جماعتوں ہی کے الیکشن ایسے ہوتے ہیں انٹرا پارٹی, اور پی ٹی آئی کے تو ابھی اچانک بتایا گیا, اچانک سب کچھ ہوا, اور پھر جس طرح کے حالات ان کے لیے کریٹ کر دیے گئے ہیں. انہوں نے کہا الیکشن کمیشن خود تو 90 دن کے اندر الیکشن کروا نہیں سکا, اب وہ کسی جماعت کو کیا کہے گا کہ دیکھیں جی آپ کے الیکشن ٹھیک ہوئے یا الیکشن ٹھیک نہیں ہوئے. تو اکبر ایس بابر کو میدان میں اتارنا, یہ یعنی آپ سمجھ لیں کہ بلے کا نشان غائب ہے. بلہ جو ہے وہ طاقتور نے فیصلہ کیا ہوا ہے کہ وہ نشان خان کو نہیں دینا. اب ایک اور دعویٰ سامنے آ رہا ہے, اطلاعات ہیں کہ پرویز خٹک کی جماعت کے اندر جو لوگ شامل ہوئے تھے نا پی ٹی آئی کی, اور پی ٹی آئی پارلیمنٹرین بنائی گئی تھی, ان میں سے متعدد اکثریت علی امین گنڈاپور سے رابطہ کر رہی ہے. علی امین گنڈاپور یعنی جو کے پی کے صدر ہیں پی ٹی آئی کے, ان سے رابطہ کر رہی ہے. اور ایک آدھے بندے کو خان کے ساتھ مشاورت کے بعد شاید ایک آدھے بندے کو ذرائع بتاتے ہیں واپس لے لیا جائے, باقیوں کو واپس نہیں لیا جائے گا. اس سے پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا تھا جو استحکام پاکستان کے اندر گئے ہیں ترین کی جماعت کے اندر, وہ بھی دھڑا دھڑ رابطے ترلے منتیں کر رہے ہیں. اسد عمر تو کسی جماعت میں بھی نہیں گئے تھے, صرف خان کا دل توڑا, مایوس کیا خان کو, تو انہوں نے 3 دفعہ منتیں کی, 3 دفعہ ترلے کیے, لہٰذا ان کو واپس نہیں لیا گیا. تو یہ بڑی ایک طرف لوگ پارٹی چھوڑ کے جا رہے ہیں, نون لیگ کے, کہ اپنے ہی لوگ وہ دانیال عزیز صاحب کہہ رہے کہ آپ نے ملک کا بیڑا گر کر دیا, آپ نے اتنی مہنگائی کر دی. دوسری طرف سارا اسٹیبلشمنٹ, سارے ریاستی جبر وہ آزمایا جا رہا ہے, اور لوگ منتیں کریں خان جی ہم سے غلطی ہوئی, ہمیں واپس لے لیں, ہم سے غلطی ہوگی, ہمیں واپس جناب لے لیں. اور پھر شیخو پورہ لاہور کے بڑا قریب ہے, وہ میاں جاوید لطیف صاحب نون لیگ والے, ان کا علاقہ ہے. اچھا, وہاں پہ یہ جی این این نیوز ہے, انہوں نے وہاں پہ سروے کیا ہے, اور سروے کے مطابق انہوں نے سوال پوچھا شیخو پورہ کی عوام کسے وزیر اعظم بنائیں گے, یعنی کس جماعت کو وزیر اعظم بنائیں گے. 65% لوگوں نے کہا تحریک انصاف. صرف 19% لوگوں نے مسلم لیگ نون کو کہا. 65 اور 19 میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے, 19-20 کا فرق نہیں ہے. اور باقی ووٹ نہیں دیں گے 0.8%, اور دیگر جماعتیں 0.8% یہ تھی. تو پی ٹی آئی کو بلے کا نشان ہو بلے کا نشان نہ ہو توڑنا بڑا مشکل ہے. اور پھر شاہ محمود قریشی صاحب ڈان اخبار یہ دعویٰ کرتا ہے کہ جب یہ پچھلی سائفر والی سماعت ہوئی ہے نا لاسٹ, اس کے اندر شاہ محمود قریشی نے جج صاحب سے ایک مطالبہ کیا. انہوں نے کہا کہ صدر علوی کو بلائیں اور ان سے پوچھیں کہ کیا آپ نے آفیشل سیکرٹ ایکٹ 1923 میں جو ترمیم کی ہے کہ آپ نے منظوری دی ہے یا نہیں منظوری دی. یعنی آپ اپنا موقف واضح کریں, جس کے ذریعے ہم جس قانون کے تحت ہمیں ٹرائل کیا جا رہا ہے, کیا آپ نے اس کے اندر امینڈمنٹ کی جو منظوری دی ہے یا منظوری نہیں دی. تو لہٰذا اس حوالے سے بھی جو ہے وہ ایک وہ انہوں نے مطالبہ کر دیا, ان کو بلایا جائے. پھر جناب ایک اور دعویٰ سامنے آ رہا ہے کہ پرویز خٹک اور پھر یہ جو ہے وہ فضل الرحمان اور دیگر کچھ لوگ, ان کا مطالبہ یہ ہے, یعنی پہلے بھی 3 درخواستیں الیکشن کمیشن میں آ چکی ہیں, اب ان کی کوشش یہ ہے کہ الیکشن فروری سے آگے لے کر جائیں, اور اس سلسلے میں وہ سر توڑ کوشش کر رہے ہیں کہ الیکشن عید کے بعد, یعنی رمضان غالباً مارچ کے مہینے میں ہے, 7 یا 8 مارچ کو پہلا روزہ ہوگا, اور پھر اپریل کے اندر جو ہے وہ عید,
اور یعنی اپریل کے مہینے میں مڈ اپریل میں کہیں جا کے الیکشن کروائے جائیں، اور بہانہ یہ لگایا جا رہا ہے کہ وہ جی سردی ہوگی نا، وہ بزرگ ہمارے جو ہیں وہ ووٹر ہیں، وہ سردی کے اندر تو ان کے جو ہے وہ کیسے ووٹ دیں گے۔ بہرحال جی آئی ایم ایف کی ایک رپورٹ آئی ہے اور انہوں نے پاکستان کے حوالے سے بتایا ہے کہ عمران خان کی منتخب حکومت گرانے کے نتیجے میں پاکستان 14 سال پیچھے چلا گیا۔ یعنی یہ جو حکومت گری ہے نا، جو رجیم چینج ہوا ہے، جو یہ جو پولیٹیکلی جو پاکستان کے اندر عدم استحکام ہوا ہے، 14 سال پاکستان اس سے پیچھے گیا ہے۔ پوچھے کوئی جنرل باجوہ صاحب سے، کسی یہ جو صاحب ہیں ہمارے، جن کو کوئی فرق نہیں پڑتا مہنگائی سے، کوئی فرق نہیں پڑتا کسی اور چیز سے، بندہ پوچھے کیا ملا آپ کو؟ بیڑا گرک کر کے ملک کا، یا جو ابھی بھی گرک کر رہے ہیں، کیا ملتا ہے آپ کو؟ کیوں بد دعائیں لیتے ہیں لوگوں کی؟ کیوں لوگوں کی زندگیوں کے ساتھ کھیلتے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں 14 سال پاکستان پیچھے چلا گیا۔